يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذا أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. برادران اسلام، ساری بڑائیاں، ساری کبریائی، ساری حمد و ثنا اللہ وحدہ کے لیے لائق و زیبا ہے، سزاوار ہے، جو سارے عالم کا یکتا و تنہا خالق مالک مدبر ہے. بے شمار انگن درود و سلام ہوں نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. برادران اسلام، آج خطبہ جمعہ کی مناسبت سے جس عنوان کا انتخاب کیا گیا ہے، عنوان کچھ اس طرح ہے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے محبت اور اس کے عملی تقاضے. صحابہ اکرام سے محبت، صحابہ اکرام کی شان میں افراد و تفرید سے بچنا، ان کی تعظیم و توقیر کرنا، ان کے فضائل کا اقرار کرنا اور ان کی عدالت کا، انصاف کا اعتراف کرنا، ان سے محبت کرنے والوں سے محبت کرنا اور ان سے بغض رکھنے والوں سے بغض رکھنا، ان کے باہم تقابل سے گریز کرنا، ان کے درمیان باہم مقابلے سے گریز کرنا، صحابہ کی عیب جوئی سے بچنا، صحابہ اکرام کی ناموس کا دفاع کرنا، ان چند باتوں پر میں آج کے خطبہ جمعہ میں کچھ باتیں گوشہ گزار کرنے کی کوشش کروں گا. دعا ہے کہ رب العالمین کہنے والے کو کہنے سے زیادہ اور ہم تمام کہنے سننے سے زیادہ ہم تمام کو عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے محبت اہل سنت والجماعت کے نزدیک اصول ایمان میں سے ہے. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین بنین و انسان کے لیے برگزیدہ منتخب افراد میں سے ہیں، جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مصاحبت، صحبت و نصرت اور دین اسلام کی دعوت و اشاعت کے لیے منتخب فرمایا، چن لیا. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین امت کا وہ طبقہ ہے جس نے حفاظت دین اور اگلی نسلوں تک اس کی تبلیغ اور اہم اور سنگین ذمہ داری کو اچھی طریقے سے نبھایا، پوری کر چکے. اگر یہ منتخب گروہ نہ ہوتا تو اسلامی شریعت میں یہودیت و مسیحیت کی طرح تحریف کا شکار ہو جاتی. سادات صحابہ اکرام کے امت پر بے شمار احسانات ہیں اور ہمارے اوپر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ ان معزز ہستیوں کے ساتھ محبت کریں اور محبت بھی اس کے پورے تقاضوں کے ساتھ کریں. اسی مناسبت سے آج کے جمعہ میں کچھ باتیں آپ کے سامنے گوشے گزار کی جائیں گی. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے محبت. سادات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین سے محبت کا سب سے پہلا اور اہم تقاضا یہ ہے کہ ان سے دل و جان سے محبت کی جائے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، انما ولیکم اللہ ورسولہ
والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. تمہارے دوست تو اللہ اور اس کے پیغمبر اور مومن لوگ ہی ہیں جو نماز پڑھتے ہیں اور زکاة دیتے ہیں اور وہ رکوع کرنے والے ہیں. اس آیت میں اہل ایمان سے محبت کرنے کو اللہ تبارک و تعالی نے ولی قرار دیا ہے، اور جس وقت یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اس وقت اہل ایمان اس روئے زمین پر صرف اور صرف صحابہ کرام کی جماعت تھی. انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آیت الایمان حب الانصار و آیت النفاق بغض الانصار. انصار سے محبت ایمان کی علامت ہے، اور انصار سے بغض رکھنا، عداوت رکھنا، دشمنی رکھنا نفاق کی علامت ہے. بعض صحابہ کرام تو وہ بھی ہیں جن کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ دعا کی کہ اے اللہ ان سے لوگ محبت کریں، جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ان کی والدہ اسلام نہیں لائی تھی، انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں بڑی کوشش کر چکا ہوں لیکن میری والدہ ایمان نہیں لائی ہے، آپ ان کے حق میں دعا کریں کہ وہ ایمان کی دولت سے سرفراز ہو جائیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول فرمائی، اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کو ایمان کی دولت حاصل ہو گئی. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوشی خوشی دوڑتے ہوئے اس بشارت کو لے کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور والدہ کی ایمان کی بشارت دی، اور اس کے ساتھ عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میری اور میری والدہ کی محبت اپنے مومن بندوں کے دلوں میں ڈال دے، اور مومن بندوں کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ اے اللہ اپنے اس بندے یعنی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اس کی والدہ کی محبت مومن بندوں کے دلوں میں ڈال دے، اور ان کے دلوں میں مومن بندوں کی محبت ڈال دے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ پھر ایسا ہی ہوا، کوئی مسلمان پیدا نہیں ہوا جس نے میرا ذکر سن کر یا مجھے دیکھ کر مجھ سے محبت نہ کرے. سبحان اللہ، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کون نہیں جانتا کہ یہ وہ صحابی ہیں کہ بھوک و پیاس کی شدت انہیں ستاتی ہے، لیکن وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر ہٹنا گوارا نہیں کرتے، کہیں میں بھوک مٹانے چلا جاؤں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی حدیث بیان کر دے، کوئی بات بیان کر دے. سبحان اللہ، یہ وہ شخصیت تھی جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے جن کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے احادیث کا ایک مجموعہ جمع کیا. اور پھر امام ابو نعیم اصفہانی رحمہ اللہ نے امام فضیل بن عیاض رحمہ اللہ سے نقل کیا ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ میں ان سے محبت کرتا ہوں جن سے اللہ تعالیٰ محبت کرتے ہیں، اور وہی وہ ہیں جن کی زبان درازیوں سے صحابہ کرام محفوظ ہیں، اور میں ان سے بغض رکھتا ہوں جن سے اللہ تعالیٰ بغض رکھتے ہیں، اور یہ وہی لوگ ہیں جو خرافی پیدا کرتے ہیں اور بدعتی ہیں. اگر کوئی شرک کے علاوہ دوسرے گناہ کا مرتکب ہو اور دنیا سے جائے گے، اس کا دل صحابہ اکرام کے بارے میں پاک و صاف ہو، تو اللہ تعالیٰ ممکن ہے اسے معاف فرما دے. ان سے کہا گیا کہ اس کی کوئی دلیل ہے تو انہوں نے فرمایا، ہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ہے، اے میرے نبی کہہ دیں، اگر تم اللہ سے محبت چاہتے ہو تو میری اتباع کرو، اور آپ کی اتباع یہ ہے کہ آپ کی وجہ سے صحابہ اکرام سے محبت کی جائے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے صحابہ اکرام سے محبت کرتے تھے. ابو سعید احمد بن محمد نیسابوری رحمہ اللہ نے جو اس قول کے راوی ہیں فرماتے ہیں، میں فارس میں تھا تو مجھ سے امام ابو حفص رحمہ اللہ کے اس قول کے بارے میں پوچھا گیا، تو میں نے ایک دن میں ان کا یہ قول 1000 مرتبہ ذکر کیا اور لوگوں کو املا کرایا. امام بشر الحافی رحمہ اللہ جو کبار اہل اللہ میں سے ہیں، اللہ والوں میں سے ہیں، جن کا شمار ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ میرے نزدیک میرا سب سے پختہ عمل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام سے محبت ہے.
کیونکہ صحابہ اکرام پر حرف گیری اہل بدعات کا شعار ہے کہ ظاہر ہے کہ جب وہ اس بری عادت سے باز آ جائیں گے تب ہی انہیں توبہ کی توفیق ملے گی. بالکل یہی بات امام بشر حافی رحمہ اللہ نے اپنے امام شیخ فضیل بن عیاض رحمہ اللہ سے نقل کیا ہے کہ مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی بدعتی کی توبہ قبول نہیں کرتے. سب سے بری بدعت صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے بغض رکھنا ہے, عداوت رکھنا ہے. امام بشر رحمہ اللہ فرماتے ہیں, یہ بات کہہ کر امام فضیل رحمہ اللہ نے میری طرف دیکھا اور فرمایا, اللہ تعالیٰ کے ہاں اپنا پختہ عمل صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی محبت کو بناؤ. اگر تو قیامت کے دن ریت کے ذروں ذرات کے برابر بھی گناہ لے کر آئے گا تو اللہ تعالیٰ تمہیں معاف فرما دے گا, لیکن اگر تیرے دل میں ذرہ برابر بھی صحابہ اکرام کے بارے میں بغض ہوا تو تیرا کوئی عمل تجھے فائدہ نہیں پہنچائے گا. امام ابو بکر العاجری رحمہ اللہ نے یہی قول امام فضیل بن عیاض رحمہ اللہ کے واسطے سے امام ابن مبارک رحمہ اللہ سے نقل کیا ہے کہ انہوں نے اس قول کو بیان کرنے سے پہلے خود امام فضیل رحمہ اللہ سے فرماتے ہیں کہ میں صحابہ اکرام سے محبت کا ذخیرہ جمع کر رہا ہوں, جو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے لیے رحم و کرم کی دعا کرتا ہے اس پر رحم اللہ تعالیٰ اس پر رحم فرمائے. یہ سب کچھ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی محبت سے درست ہے. اسی طرح صحابہ کرام سے محبت کے تقاضے کیا ہیں, صحابہ کرام کے فضائل سے آگہی بھی ہمیں ضروری ہے, کیونکہ حضرات صحابہ کرام سے محبت کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ آپ رضوان اللہ علیہ مجمعین کے فضائل و مناقب کو سنایا جائے, پڑھا جائے, کہا جائے, بیان کیا جائے, اسے سیکھا جائے. آپ رضوان اللہ علیہ مجمعین کے فضائل میں چند احادیث آپ کے سامنے گوشے گزار کرنے کی کوشش کرتا ہوں. زمانے کے خوش نصیب لوگ عبداللہ بن بسر رضی اللہ عنہ صحابی رسول ہیں, روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, طوبی لمن رآنی وطوبی لمن رآ من رآنی وطوبی لمن رآ من رآ من رآنی. مبارک ہو جس نے مجھے دیکھا, یعنی ایمان کی حالت میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین, اور جس نے دیکھا مجھے دیکھنے والے کو, یعنی صحابہ کرام کو دیکھنے والے تابعی, اور مبارک ہے وہ جس نے مجھے دیکھنے والے کے دیکھنے والے کو دیکھا, یعنی صحابہ کو دیکھنے والے تبع تابعی کو دیکھا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین بعد میں آنے والے تمام لوگوں سے افضل و اعلیٰ ہیں. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے دریافت کیا کون لوگ افضل ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خیر الناس قرونی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, سب سے بہترین لوگ میرے زمانے کے لوگ, یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ہیں, اس کے بعد آنے والے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کرام کا انتخاب, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے سب بندوں کے دلوں پر نظر ڈالی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو چن لیا, اور ان سب کے قلوب میں بہتر پایا تو ان کو اپنی رسالت سے سرفراز فرمایا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے پھر دوسرے قلوب دوسرے دلوں پر نظر ڈالی تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب محمد یعنی صحابہ کرام کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے چن لیا, بہتر پایا تو ان کو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور دین اسلام کی نصرت کے لیے پسند کیا. صحابہ کرام کے مقام کو کوئی بھی نہیں پہنچ سکتا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا تسبوا اصحابی فوالذی نفسی بیدی, کہ میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو, میرے صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کو برا بھلا مت کہو, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ اگر تم میں سے کوئی شخص احد پہاڑ کے برابر بھی سونا اللہ تعالیٰ کی راہ میں قرض کر دے تب بھی وہ میرے صحابہ کے مد یا اس کے نصف مد کے ثواب کو بھی برابر نہیں پہنچ سکتا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا وجود امت کے لیے فتنوں سے بچاؤ کا باعث ہے,
ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ستارے آسمان کے لیے امن کا باعث ہیں، جب ستارے ختم ہو جائیں گے تو آسمان کو وہ چیز لے آئے گی جس کا اس سے وعدہ کیا گیا ہے، یعنی آسمان پھٹ جائے گا، قیامت برپا ہو جائے گی، اور میں امن کا باعث ہوں، اور اپنے اصحاب کے لیے جب میں نقصد ہو جاؤں گا تو صحابہ کو وہ چیز لے آئے گی جن سے ان کا وعدہ کیا گیا، یعنی اختلافات اور دیگر فتنے، اور میرے صحابہ امت کے لیے فتنوں سے امن کا باعث ہیں، جب میرے اصحاب بھی رخصت ہو جائیں تو میری امت کو وہ چیز لے آئے گی جن سے ان کا وعدہ کیا گیا، یعنی شرک اور بدعات اور دیگر خرابیاں اس میں پائی جائیں گی۔ صحیح مسلم نے اسے روایت کیا ہے۔ صحابہ کرام کا وجود جہاد میں کامیابی کا باعث، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں پر ایک زمانہ آئے گا جب ان کے لشکر جہاد کریں گے تو ان سے پوچھا جائے گا، کیا تمہارے ساتھ کوئی ایسا آدمی ہے جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہو، یعنی صحابی کو، وہ کہیں گے ہاں، چنانچہ اس کی برکت سے مسلمانوں کو فتح نصیب ہوگی۔ پھر ایک زمانہ آئے گا جب جماعتیں جہاد کریں گی تو ان سے پوچھا جائے گا، تمہارے درمیان کوئی ایسا آدمی ہے جس نے تابعی کو دیکھا، وہ کہیں گے ہاں، چنانچہ اس کی برکت سے انہیں فتح حاصل ہوگی۔ محب صحابہ رضی اللہ عنہم، برا بن عابد عازب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انصار سے محبت مومن کرتے ہیں، اور جو انصار سے بغض رکھتا ہے، جو وہ اللہ تعالیٰ اس سے بغض رکھتا ہے۔ انصار وہ صحابی ہیں، جب ہجرت کر کے مہاجر صحابہ اکرام مکے سے مدینہ آئے تو انہوں نے اپنے مالوں کی قربانی دے دی، اپنی بیویوں کی قربانی دے دی، اپنے کاروبار کی قربانی دے دی، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے درمیان بھائی چارہ قائم کر دیا، تو اپنے سگے بھائی کی برابر انصار صحابہ اکرام، مہاجر صحابہ اکرام کے درمیان اپنے مال کو، اپنی بیویوں کو، اپنے کاروبار کو تقسیم کرنے لگے۔ محبت صحابہ کے لیے بدلے جنت کی گارنٹی ہے۔ انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ بے شک ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتا ہے کہ قیامت کب آئے گی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں، تیری تیاری کیا ہے اس کے لیے، اس نے تو نے کیا تیاری کی، وہ کہتا ہے بس یہی کہ مجھے اللہ اور اس کے رسول سے محبت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو جس سے محبت کرے گا روز قیامت اس کے ساتھ ہوگا۔ انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس فرمان کی بڑی خوشی ہوئی، پھر فرمایا، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں، ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہ سے محبت کرتا ہوں، اور مجھے امید ہے اسی وجہ سے روز قیامت میں ان کے ساتھ ہوں گا۔ صحابہ کرام کی پیروی میں نجات ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت پر ایک ایسا وقت آئے گا کہ جیسا بنی اسرائیل پر آیا تھا، دونوں کی حالت اس طرح ایک جیسی ہو جائے گی جس طرح ایک جوتا دوسرے جوتے جیسا ہوتا ہے، حتیٰ کہ بنی اسرائیل میں سے اگر کوئی شخص اپنی ماں سے علانیہ زنا کرے گا تو میری امت میں سے بھی ایسا کرنے والا ہوگا۔ بے شک بنی اسرائیل 72 فرقوں میں تقسیم ہوئی تھی، میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہوگی، تمام فرقے جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کے۔ صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون سا فرقہ ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو میرے اور میرے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے طریقے پر چلنے والا ہوگا۔ علامہ البانی نے اسے حسن قرار دیا ہے، سنن ترمذی میں اسے روایت کیا ہے۔ صحابہ کرام کی شان میں افراد و تفرید سے بچنا، ہمارا ایمان یہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے احادیث مبارکہ میں صحابہ کرام کی جو شان بیان کی ہے، صحابہ کرام کی جو قدر بیان کی ہے، ان کی شان کو ان کے منصب سے نہ کم کریں نہ بڑھائیں، بڑھا کر بیان کرنے، یہ دونوں چیزیں ناجائز ہیں۔ چنانچہ قاضی ابن ابی العز الدمشقی صحابہ کرام کے بارے میں فرماتے ہیں، ہم صحابہ کرام سے محبت کرتے ہیں اور ان میں سے کسی کی محبت میں غلو نہیں کرتے، اور نہ ان میں سے کسی کی برات ظاہر کرتے ہیں، اور ہم ان لوگوں سے بغض رکھتے ہیں جو صحابہ کرام سے بغض رکھتے ہیں، دشمنی رکھتے ہیں، عداوت رکھتے ہیں، اور جب ہم
صحابہ کا تذکرہ کرتے ہیں تو خیر کے ساتھ کرتے ہیں، بھلائی کے ساتھ کرتے ہیں، ان سے محبت رکھنا دین اور ایمان اور احسان کی علامت و نشانی ہے، اور ان سے بغض رکھنا، دشمنی رکھنا، عداوت رکھنا یہ نفاق، کفر اور سرکشی کی علامت ہے۔ یہود و نصارہ کی ہلاکت کا ایک سبب یہ تھا کہ وہ شان بیان کرنے میں بے حد غلو کیا کرتے تھے، اور یہودیوں نے عزیر علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا اور عیسائیوں نے مسیح ابن مریم علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا دیا۔ لہذا جو لوگ بعض صحابہ کرام کو اللہ تک کا درجہ دے دیتے ہیں اور بعض صحابہ کرام کو کسی خاطر میں نہیں لاتے، ایسے افراد کو اپنے اس فعل میں نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے اور اپنا محاسبہ کر کے اس سے باز آنے کی ضرورت ہے، ورنہ پھر قیامت کے دن ان کا حشر اللہ تعالیٰ ہی کرنے والا ہے۔ صحابہ کرام کی تعظیم و توقیر کی جائے، صحابہ کرام سے محبت کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ ان کا احترام کیا جائے، ان کی تعظیم و توقیر کی جائے۔ چنانچہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اکرموا اصحابی، میرے صحابہ کا احترام کرو، میرے صحابہ کا احترام کرو۔ صحابہ کرام کے فضائل کا اقرار اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بعض صحابہ کرام کی جو خصوصی فضائل بیان کیے ہیں، اسی طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ارشادات کے ذریعے بعض صحابہ کرام کو بعض کے مقابلے میں زیادہ فضیلت بخشی ہے، ان سب کو ماننا ضروری ہے، جیسے بدری صحابہ کرام، السابقون الاولون، اور اسی طرح عشر مبشرہ وغیرہ ہیں۔ صحابہ کرام کی عدالت کا اعتراف کریں، ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ سادات صحابہ کرام ہر قسم کے گناہ سے پرہیز کرتے تھے، تقوی کا التزام کرتے تھے، تقوی والی زندگی کو انہوں نے لازم کر لیا تھا، ہر معاملے پر حق و ثواب کو حیز جا بناتے تھے۔ اگر ان میں سے کسی کی کوئی غلطی ہوئی ہو تو وہ اجتہادی غلطی ہو یا پھر بدخزائے بشریت ہو جس پر وہ اصرار نہیں کرتے تھے، یہ صحابہ کرام تھے۔ اور جان رکھو، تم میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں، اگر وہ تمہارا کہا کرتے تھے رہے بہت امور میں تو تم مشکل میں پڑ جاؤ گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایمان کو تمہارے لیے محبوب بنا دیا ہے اور اسے تمہارے لیے تمہارے دلوں میں زینت دے رکھی ہے، اور کفر کو اور گناہ کو اور نافرمانی کو تمہاری نگاہوں میں ناپسند بنا دیا ہے۔ یہی لوگ راہ یافتہ ہیں جو صحابہ کرام کے رستے پہ چلیں گے۔ امام نبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، صحابہ کرام سب کے سب عادل ہیں، چاہے وہ فتنے میں مبتلا ہوئے ہوں یا نہ ہوئے ہوں، اور اس چیز پر باوثوق اور معتمد علماء کا اجماع ہے۔ صحابہ کرام سے محبت کرنے والوں سے محبت کی جائے۔ مسلمان ہونے کے ناطے ہم پر ضروری ہے کہ ہم صحابہ کرام سے محبت کریں، اور ہر اس بندے سے محبت کریں جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے محبت کرتا ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے آدمی کے لیے دعا کرتے ہوئے فرمایا، اللہ تعالیٰ جو میرے صحابی، اور ایک روایت میں ہے کہ حسین رضی اللہ عنہ سے محبت کرتا ہے، تو بھی اس سے محبت کر۔ چنانچہ یعلا بن مرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حسین منی وانا من حسین، حسین رضی اللہ عنہ مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، اللہ ان سے محبت کرے جو حسین سے محبت کرتا ہے، اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میری نسلوں میں سے ایک نسل ہے۔ صحابہ کرام سے بغض رکھنے والوں سے بغض رکھیں، جہاں صحابہ کرام سے محبت کرنے والوں سے محبت کرنی چاہیے، اسی طرح ہر اس بندے سے جو صحابہ کرام سے بغض رکھتا ہے چاہیے کہ ہم اس سے محبت نہیں کریں، کیونکہ یہی ہمارا عقیدہ ہے۔ اور جو امام طحاوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے محبت کرتے ہیں اور ان میں سے کسی کی محبت میں غلو نہیں کرتے اور نہ ہی کسی پر تبرع کرتے ہیں، اور ہم ہر اس شخص کے بغض و نفرت کرتے ہیں جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے بغض رکھتا ہے، اور ہم ہمیشہ خیر و بھلائی کے ساتھ ان کا ذکر کرتے ہیں۔ ان سے محبت کرنا دین ایمان کی علامت ہے اور احسان کی علامت ہے، جبکہ ان سے بغض رکھنا نفاق، کفر اور سرکشی و فساد کا سبب ہے۔ ایسے لوگوں سے ناراضی کوئی ذاتی مفاد کے لیے نہیں، بلکہ اللہ کی رضا کے لیے ناراضگی ہونی چاہیے، اور اللہ کی ناراضگی کے بارے میں
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ کے یہاں سب سے محبوب عمل اللہ کی رضا کے لیے دوستی اور اللہ کی رضا کے لیے دشمنی ہے، اور محبت اللہ ہی کے لیے ہو، نفرت اللہ ہی کے لیے ہو۔ صحابہ کرام کے مغفور اور جنتی ہونے کا عقیدہ رکھنا، ہمارا ایمان یہ ہونا چاہیے کہ تمام انبیاء کرام معصوم مغفور ہیں، جبکہ صحابہ کرام معصوم تو نہیں، البتہ مغفور ضرور ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں سعادات صحابہ کرام کو اپنی رضا کا پروانہ دیا، رضی اللہ عنہم و رضوا عن، اللہ ان سے راضی، وہ اللہ سے راضی۔ یہ تو دنیا میں خوشخبری ہے، آخرت کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار الذين اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم و رضوا عن واعد لهم جنات تجری من تحتها الانہار جنات تجری تحتها الانہار خالدین فیها ابدا ذلك الفوز العظیم۔ جو لوگ قدیم میں پہلے ہجرت کرنے والوں میں مدد دینے والوں میں سے ہیں، اور وہ لوگ جو نیکی میں ان کی پیروی کرنے والے ہیں، اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے، اور ان کے لیے ایسے باغات تیار کیے ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، ان میں ہمیشہ رہیں گے، یہ بڑی کامیابی ہے۔ لہذا کسی صحابی کو اس کی معمولی غلطی کے بعد ایمان و دین سے خارج کر دینا اور ان پر کفر کے فتوے لگانا جائز نہیں ہے، بلکہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنے کا باعث ہے۔ صحابہ کرام کے درمیان باہم تقابل کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ صحابہ کرام سے محبت کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ ان کے درمیان ایسا تقابل نہ کریں کہ کسی ایک صحابی کو تو تعریف کر کے آسمان پر چڑھا دیں اور دوسرے صحابی کو قلابے میں ملا دیے، اور بعض کو اتنا گرائیں کہ ان کی شان میں تنخیص کرنا شروع کر دیں۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام کی طرح اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے درجات میں فرق رکھا ہے، مگر اس فرق کا مطلب یہ نہیں کہ کسی صحابی کو بہت زیادہ ہی حقیر سمجھ لیا جائے، نعوذ باللہ من ذلک۔ صحابہ کرام کی اتباع و فرما برداری کرنا ہمارا ایمان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس دنیا میں سب سے زیادہ علم و فہم، بصیرت اور حکمت والے افراد صحابہ کرام ہی تھے، اس لیے آپ کے چلے جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے راستے پر چلنا ہمارے لیے ضروری ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت پر ایک ایسا وقت آئے گا جیسا بنی اسرائیل پر آیا تھا، اور دونوں کی حالت اس طرح ہے جیسا کہ ابھی حدیث بیان کی گئی ہے۔ اور البتہ جن بعض مسائل میں بدخدائے بشریت صحابہ کرام سے غلطیاں ہو گئی ہیں وہ قابل عمل نہیں ہے، اور صحابہ کرام کی عیب جوئی نہ کی جائے۔ مومن کامل کے لیے صحابہ کرام سے محبت شرط لازم ہے۔ صحابہ کرام کے سلسلے میں ذرہ برابر بھی دل میں کدورت رکھنا، عداوت رکھنا، دشمنی رکھنا سلب ایمان کا ذریعہ ہے، ایمان چھن جانے کا ذریعہ ہے، ایمان چلے جانے کا ذریعہ ہے۔ اس کی وجہ ہے کہ سارا کا سارا دین ہمیں صحابہ کرام سے ملا ہے، قرآن ہمیں صحابہ سے ملا، احادیث ہمیں صحابہ کرام سے ملی۔ لہذا صحابہ کرام کے بارے میں ذرہ برابر بھی اعتماد اٹھا تو قرآن سے ہمارا اعتماد اٹھ جائے گا۔ صحابہ اکرام سے جو مقدس جماعت ہے، جن کے لیے جنت کا اعلان کیا، مشاجرات صحابہ اکرام یعنی صحابہ اکرام کی جو آپس میں جنگیں ہوئی، اہل سنت والجماعت کا متفقہ عقیدہ ہے کہ ہم اس سلسلے میں اپنی زبان کو حرکت نہیں دیں گے، یہ ان کا آپسی اور اجتہادی مسئلہ ہے۔ لہذا کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ صحابہ کرام پر اپنی زبان کو دراز کرے اور ان پر لان تان کرے، نعوذ باللہ من ذلک۔ یہ چند باتیں تھیں جو آپ کے سامنے گوشے گزار کی گئی ہیں۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں صحابہ کرام کی سیرت کا مطالعہ کرنے، ان کو پڑھنے، ان کو سمجھنے اور اس کے مطابق اپنی زندگیوں میں ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے، ان سے حقیقی معنوں میں محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جس طرح محبت کرنے کی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے۔ اقول قولی هذا، استغفر الله لي ولكم ورسائل المسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات.